اس ویڈیو میں بات کروں گا کہ کس طرح ہم نیچرلی اپنے دانتوں سے داغ دھبے اسٹینس ختم کر سکتے ہیں، وہ بھی آسان اور سستے طریقے سے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، جب تک ہمارے دانت صاف نہیں ہوتے اس وقت تک ہمیں بہتر نہیں لگتا اور لگنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ جب ہم اسمائل کرتے ہیں تو سب سے زیادہ جو چیز ہمارے فیس میں دیکھی جاتی ہے وہ ہے ہمارے دانتوں پر دھبے ہونے کے کچھ سبب ہیں، مثلاً سگریٹ اسموکنگ کرنے کی وجہ سے اکثر لوگوں میں چائے اور کافی کے استعمال کے سبب بھی یہ چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ کلر ڈرنک استعمال کرنے کی وجہ سے یا پھر ڈینٹل پلاک جم جانے کے سبب اکثر دانتوں پر اسٹینس وغیرہ جم جاتے ہیں۔ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر واحد بخش بوزار پر نئے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس معلومات سے فائدہ اٹھائیں۔ بیکنگ سوڈا اور ہائیڈروجن پر آکسائڈ سے بنی پیسٹ اگر دانتوں کو برش کیا جائے تو کافی حد تک ٹوتھ اسٹینس مطلب دانتوں سے دھبے وغیرہ ختم کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ بیکنگ سوڈا میں دانتوں کو سفید کرنے کی بہت عام صلاحیت موجود ہوتی ہے اور اکثر جو ٹوتھ پیسٹ ہیں ان میں یوز کیا جاتا ہے۔ اس میں ایبریسونیس کی وجہ سے دانتوں پر سے دھبے وغیرہ اور اسٹینس ختم کیے جا سکتے ہیں۔ دوسرا، ہائیڈروجن پر آکسائڈ ایک قدرتی بلیچنگ ایجنٹ ہے۔ اگر یہ احتیاط سے استعمال کیا جائے تو کافی حد تک ہمارے دانتوں سے اسٹینس وغیرہ ریموو کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ لیموں کی رس دانتوں کے دھبے وغیرہ ریموو کرنے کے لیے بھی کافی حد تک فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ لیموں میں موجود سٹرک ایسڈ کافی حد تک اسٹینس وغیرہ ریموو کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اور دوسرا، اس کے ساتھ لیموں میں وٹامن سی کی کافی مقدار پائی جاتی ہے جو کولیجن سنتھیسس میں کافی حد تک ہیلپ فل ہوتی ہے، اور یہ کولیجن ہمارے مسوڑھوں کے لیے کافی فائدہ مند ہوتی ہے۔ احتیاط کرنے والی یہ بات ہے کہ یہ سب چیزیں استعمال کرتے وقت بہت احتیاط سے کام لیں، کیونکہ ہمارے مسوڑھے، زبان اور لپس بہت نازک ہیں اور یہ چیزیں زخم ہونے کا سبب بن سکتی ہیں۔ امید ہے دوستو آپ کو میری یہ مختصر سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔